अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम मोहम्मद इमरान है और मैं आपको अपने चैनल आर्जुनो में खुश आमदीद कहता हूँ। दोस्तों, हर इंसान की ख्वाहिश होती है कि वो अपने मुस्तकबिल में देखे, लेकिन ऐसा मुमकिन नहीं। अलबत्ता माजी में झांकना मुमकिन है। दोस्तों, माजी में झांकने के लिए हमारे चैनल आर्जुनो को सब्सक्राइब कर लें और बेल के बटन को ऑल पर सेट कर लें, ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप दोस्तों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप हमारी आने वाली वीडियो से लुत्फ़अंदोज़ हो सकें और अपने इल्म में इजाफ़ा कर सकें। दोस्तों, चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। दोस्तों, जंग का तस्वर इतना ही कदीम है जितना कि ख़ुद इंसानियत और इंसानी तारीख़ की पहली जंग इसरार व क़ियास में घिरी हुई है। ताहम दस्तयाब तारीख़ी शवाहिद और आसार कदीमा के नताइज की बुनियाद पर यह आम तौर पर कबूल किया जाता है कि इंसानी तारीख़ में पहली रिकॉर्ड शुदा जंग मेसोपोटामिया यानी पुराने इराकियों, ईरानियों और यूनानियों में तकरीबन 4000 कबल मसीह में हुई। वैसे तो इंसानी इर्तिकाई तारीख़ में लड़ाई झगड़े की कोई तारीख़ दस्तयाब नहीं, क्योंकि जब से लार्वे में रूह ज़हूर पजीर हुई और लार्वों ने हरकत करना शुरू की, खुराक की तलाश शुरू हो गई। और जब खुराक की तलाश शुरू हुई तो खुराक के ज़्यादा से ज़्यादा हसूल के लिए लड़ाई झगड़ा और दूसरे से छीन लेने की कोशिश की इब्तिदा भी हो गई थी। इसी तरह जब इंसानी इर्तिका बतदरीज बढ़ता रहा, लड़ाई झगड़े और जंग व जदल ने भी कई सूरतें और वजूहात इख्तियार कर लीं, जिनमें सबसे ज़्यादा जन, ज़र और ज़मीन का हसूल था, जिनमें वक्त के साथ पानी का हसूल भी शामिल हो गया। और अब इन असबाब में मज़ीद इजाफ़ा हो गया। ख़ास तौर पर ताकत के हसूल के लिए लड़ाई और जंग लड़ी जाने लगी, जबकि इस्लामी नज़रियात के मुताबिक पहली लड़ाई जन के मामला पर हुई। चूँकि हम मज़हब इस्लाम से ताल्लुक़ रखते हैं, इसलिए हमारे लिए हमारा पुख्ता यकीन है कि वाकई पहली लड़ाई दो भाइयों हाबील और काबील के दरमियान जन के मामला पर हुई। जबकि अगर इसी बात को साइंसी नज़रिया से देखा जाए तो पहली जंग या लड़ाई खुराक के हसूल बल्कि छीनने पर हुई। खैर, इस्लामी नज़रियात अपनी जगह और साइंसी तहकीकात अपनी जगह, लेकिन हम इस वक्त साइंसी तहकीकात और नज़रियात को मद्देनज़र रखते हुए बात करेंगे और आज के मौजू पर रोशनी डालेंगे कि साइंसी एतबार से पहली लड़ाई कैसे और क्यों कर हुई। दोस्तों, आज भी अगर हम देखें तो कीड़े मकोड़ों और आबी हयात के दरमियान जंग व लड़ाई जारी रहती है और ज़्यादातर ये लड़ाई और जंग अक्सर खुराक के हसूल पर होती है। दोस्तों, जूँ इंसान अपनी इर्तिकाई मनाजिल तय करता गया, इन लड़ाइयों और जंगों में इजाफ़ा और जिद्दत आती गई और जंग ने जिस्मानी ताकत से बढ़कर हथियारों तक का सफ़र किया। और आज इंसान जंग और लड़ाई के लिए ऐसे मुहलिक और तबाह कुन हथियार इस्तेमाल कर रहा है कि खुदा की पनाह, और बना रहा है इंसान आम इंसान की सोचने समझने की सलाई से बालातर, जो कि इंसान की सोच से भी कहीं ज़्यादा आगे है, जहाँ तक इंसान की सोच भी नहीं पहुँच सकती कि वो कितने मुहलिक हथियार हैं। लेकिन इंसानी पहली जंग पानी के तनाज़े पर हुई। इंसान ने दुश्मन पर फतह पाने के लिए फ़ौज की तश्कील दी और मुआवजा के बदले लोगों को अब फ़ौज यानी सिपाहियों को भर्ती किया गया, जिन्हें अपने इलाकों की हदूद की हिफाजत के लिए मामूर किया जाता था। दोस्तों, इस तरह पहली जंग, जो कि तहजीब के गहवारा समर की सरजरखेज़ ज़मीन पर पानी के हकूक़ पर जंग दो शहरी रियासतों उम्मा और लगाश के दरमियान लड़ी गई। सुमेरियन, जो इंसानी तारीख़ में उभरने वाली पहली तहजीबों में से एक थे, ने आबपाशी और ज़राअत का एक पेचीदा निज़ाम तैयार किया था,
جس کا انحصار دریائے دجلہ اور فرات پر تھا۔ زمین کو شہری ریاستوں میں تقسیم کیا گیا تھا، ہر ایک کا اپنا حکمران اور فوج تھی، اور اکثر وسائل اور علاقوں پر تنازعات میں مصروف رہتے تھے۔ دوستو، اما اور لگاش کے درمیان تنازع اس وقت شروع ہوا جب اما کے حکمران لوگزاگیسی نے گوئیڈینا کے علاقے پر کنٹرول کا دعویٰ کیا، جو تاریخی طور پر لگاش کے ڈومین کا حصہ تھا۔ لگاش کے حکمران اینسی ایناتم نے لوگزاگیسی کے دعوے کو تسلیم کرنے سے انکار کر دیا اور اپنی شہری ریاست کے حدود کے دفاع کے لیے اپنی فوج کو متحرک کیا۔ یہ جنگ دریائے گوئیڈینا کے کنارے لڑی گئی تھی، اور یہ ایک خونی اور شفاقانہ معاملہ تھا۔ فوجیں نیزوں اور تلواروں سے لیس پیدل سپاہیوں اور تیر اندازوں کے ساتھ رتھوں پر مشتمل تھیں۔ لڑائی کئی دنوں تک جاری رہی اور دونوں فریقین کو بھاری جانی نقصان اٹھانا پڑا۔ تاریخی ریکارڈ کے مطابق اینسی فاتح بن کر ابھرا، اور اس نے اپنی فتح کی یادگار ایک بڑی فتح کے اسٹیل، ایک پتھر کی یادگار کے طور پر منائی، جس میں جنگ اور اما پر اس کی فتح کو دکھایا گیا تھا۔ اسٹیل، جسے گدھوں کے اسٹیل کے نام سے جانا جاتا ہے، بیانیہ آرٹ کی ابتدائی مثالوں میں سے ایک ہے، اور یہ جنگ سماجی درجہ بندی اور قدیم سومیریوں کے مذہبی عقائد کے بارے میں قابل قدر بصیرت فراہم کرتا ہے۔ اسٹیل آف دی ولچرز میں جنگ کو واضح طور پر دکھایا گیا ہے، دوستو، جس میں سپاہیوں کی قطاریں چارج اور قریبی لڑائی میں لڑ رہی ہیں، رتھ میدانی جنگ میں دوڑ رہے ہیں، اور گدھ لاشوں پر کھانا کھانے کے لیے جھپٹ رہے ہیں۔ اسٹیل میں کینفرم میں ایک نوشتہ بھی شامل ہے، جو قدیم ترین تحریری نظام ہے، جو جنگ میں اینسی کی بہادری اور قیادت کی تعریف کرتا ہے۔ دوستو، اما اور لگاش کے درمیان لڑائی کوئی الگ تھلگ واقعہ نہیں تھا، بلکہ ان بے شمار تنازعات اور جنگوں کا پیش خیمہ تھا جو انسانی تاریخ کو تشکیل دیں گی۔ یہ انسانی معاشروں میں وسائل، علاقے اور طاقت کی اہمیت، اور افراد اور قوموں کو اپنے مقاصد کے حصول کے لیے تشدد کا سہارا لینے کی آمادگی کو اجاگر کرتا ہے۔ دوستو، مزید یہ کہ اما اور لگاش کے درمیان لڑائی اس سماجی اور ثقافتی تناظر کو بھی ظاہر کرتی ہے جس میں جنگ کا آغاز ہوا۔ سومیرینز ایک مشرک معاشرہ تھا، اور ان کے مذہبی عقائد اور طریقوں نے ان کے عالمی نظریہ اور سماجی ڈھانچے کی تشکیل میں اہم کردار ادا کیا۔ شہر کی ریاستوں کے حکمرانوں کو اکثر الہی یا نیم الہی شخصیات کے طور پر دیکھا جاتا تھا اور مانا جاتا تھا، اور ان جنگوں میں ان کی فتوحات کو دیوتاؤں کی حمایت سے منسوب کیا جاتا تھا۔ اسٹیٹ آف دا ولڈرنس میں کئی ایسے مناظر شامل ہیں جن میں دیوتاؤں کو جنگ میں مداخلت کرتے ہوئے دکھایا گیا ہے، یا تو اپنے پسندیدہ فریق کو فتح دے کر یا دشمنوں کو سزا دے کر۔ مثال کے طور پر لگاش کے سرپرست دیوتا ننگر سو کو دشمنوں کو اپنے پیروں تلے کچلتے ہوئے دکھایا گیا ہے، جبکہ دیوی نن ورسگ کو زخمی فوجیوں کو صحت یاب کرتے ہوئے دکھایا گیا ہے۔ امت اور لگاش کے درمیان لڑائی کا مذہبی پہلو انسانی تاریخ میں مذہب کے وسیع کردار کی عکاسی کرتا ہے، خاص طور پر سماجی اور سیاسی اداروں کی تشکیل میں۔ مذہب نے دنیا اور اس میں کسی کے مقام کو سمجھنے کے لیے ایک فریم ورک فراہم کیا، اور اس نے طاقت اور اختیار کو بھی قانونی حیثیت دی۔ شہری ریاستوں کے حکمران اکثر الہی یا نیم الہی کا دعویٰ کرتے تھے، کیونکہ پرانے وقتوں میں بادشاہی کا دور تھا، اور بادشاہ کو خدا اور دیوتا کے طور پر مانا جاتا تھا، اور اس کا حکم قانون کی شکل اختیار کر لیتا تھا۔ دوستو، ہاتھوں، دانتوں اور پاؤں سے شروع ہونے والی جنگ
اور دشمن کو پچھاڑنے کے لیے جسمانی طاقت سے شروع ہونے والی لڑائی نے آج اس قدر سنگین صورتحال اختیار کر لی ہے کہ اللہ کی پناہ صرف اب جنگ ایک بٹن دبانے کی حد تک رہ گئی ہے، جو کہ صرف ایک بٹن دبا کر پورے کے پورے خطے کو ختم کیا جا سکتا ہے۔ دوستو، اتنے مہلک ہتھیار انسان نے اپنی دماغی صلاحیت سے بنائے اور حاصل کیے۔ آئندہ وقتوں میں کچھ نہیں کہا جا سکتا دوستو کہ یہ ہتھیار کس قدر مہلک ثابت ہوں اور ان میں کس قدر ترقی ممکن ہو۔ تو دوستو، آپ کو ہماری معلومات کیسی لگیں؟ اگر پسند آئی ہوں تو ہمارے چینل آر یو نو کو سبسکرائب کریں اور شیئر کریں اور لائک کریں۔